جب کلیم اللہ گئے نا اللہ کیا سونے مالکہ کیوں فرمائی یہ جگہ یہ وادی اتنی مقدس ہے کہ یہاں جوتے پہن کر نہیں آیا جاتا. رسول اللہ فرمانے کے موسیٰ پاک گل ہوئی سی میں سونے جتیاں لا میں بلانا پیار سے بیانا میں لا چھوڑا. حضور فرمانے میں ارادہ کیتا نا فوراً پیغام آ گیا جبریل اللہ پیا کہنا محبوبا جتیاں نہ لا سڑے جوڑیاں
بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ بل فلسطین کے اندر جا ساتھ پہنچے محمد پیارے نبی سب کھڑے نے انتظاری سارے تے آدم نے فرمان نبیاں نوں دیتا صفا ٹھیک کر لو امام آ گیا آدم علیہ السلام پیچھے جناب نوح پاک پیچھے داؤد پیچھے سلیمان پیچھے یحییٰ پیچھے زکریہ پیچھے جی حضرت جناب یعقوب پیچھے اسحاق پیچھے یوسف پیچھے پیارے خلیل اللہ پیچھے پیارے اسماعیل ذبیح اللہ پیچھے سونے یوسف پیچھے حضرت عیسیٰ پیچھے سارے نبی مقتدی بن کے کھڑے نے سجنا تیرا میرا نبی مصلی تے امام بن کے کھڑے ہے پھر کیوں نہ کہیے کی نہ کیتا یار نے ایک یار Let's go.
See?
ਪੰਜਾਬੀ ਜੀ ਵੀ ਅਜੀ ਨਾ ਸਮਝਿਓ, ਕੁੰਡਲਾ ਨੇ ਵਾਲਾ ਲਾ ਤੇ ਖਵਾਜੇ ਖਵਾਜਗਾਂ ਚਿੱਚ ਚਲੇ ਬਹਿਸ਼ ਅਜਮੇਰ حضور کے بلا عالم میرے خواجہ خواجگان چشتہ لے پیش کرنے حبیبی یا رسول اللہ زمانہ ترخی آلے لیلتن قدری اے اگر مہینہ نہ پہ دی سارا گرام سکیج بڑا سا جی جی شبرات اج تو پتا لگا بالا چڑی اگے سننا کسی نے پوچھا حافظ عروج صاحب سے کسی اور دانے سے پوچھا علماء کسی پوچھا گل وہ بابا جی یہ شب قدر کون سی ہے فرمایا اگر تجھے شب قدر کی قدر ہے تو پھر تیری زندگی کی ہر شب ہی شب قدر ہے اگر قدر ہی نہیں قدر تو پھر لیلۃ القدر بھی آ رہی اصلی گل اس ڈیڑھ گیا لیکن آپ دیکھ گئے عشق کی مدد دیکھیے اب میں بات ختم کرنے لگا ہوں عشق کی مدد دیکھیے حضور خواجہ خواجگاں کی کملی والے لوگ دعا مانگتے ہیں یا اللہ رات دکھا اس رات سجدے پہ جا جس رات ہر چیز تین سجدہ کر دیے مولا اور لیلۃ القدر دکھا شب قدر دکھا زمانہ ترخیا مرضی سارا نپ گیا
کے کوئی ڈکڑے والا، لیکن یہ حضور نے نہیں کہا، اللہ نے بھی نہیں کہا، یہ شاید سادہ پہنے حضور نے کوئی کسی حدیث مجھے ایک دکھا دے کہ حضور آ کے ہوئے جناب نماز نہ پڑھے ہو، روزہ نہ رکھے ہو، زکات نہ دے ہو، حج نہ کرے ہو، میری گل بالکل منی ہوئی نہیں، اللہ نے بھی گل نہ منی ہو، بس تسی یا رسول اللہ تے علی علی کرو تے جنت بیٹھی تے میں جنت تسی جنت تے کوئی مسئلہ نہ بڑا جھوٹا جھوٹا بالکل تسلی نہ دے کسی کو بالکل یہ بات اگر بغیر عمل کے جنت ملتی تے رسول اللہ اپنی زندگی مبارک دے اندر ظاہری زندگی مبارک دے اندر اپنی دنیا پتراں صبری نہیں چھوڑی حسن حسین پاک کا کسی شک ہے جو شک رہے وہ بےمان ہے رسول اللہ نے کہا میری پیاری سیدہ فاطمہ کے دونوں بیٹے علی کے رستے جگر میرے نواسے حسن حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں کوئی شک ہے تے بعد علی پاک اپنے پتراں چھوڑنا اپنے پترو نانے خبر دے چھوڑی نے تسی جنتی تہاڈی ہو گئی اور تسا کچھ نہیں کرنا بس فارغ لیکن حسین تو وہ ہے کہ کربلا میں تلوار کی دھار کے نیچے ذبح ہو گیا لیکن نماز کو نہیں چھوڑا علی پاک نے پتر علی اپنے پترے دے گل کو نہیں آکی تو بدلے کی تو آپ چھوڑی بھائی تو کچھ نہیں کرنا بس تو علی علی کر رہا مجھے جب تڑ کے خیال ہے نمازی روزے دار اے مولوی سودے بہن میں پائی ٹائم نماز پڑھا پڑھا کے تے اے بزرگ جڑے بابے دی سدے سر کی اٹھ کے آلے تو ستا ہونا میں نے منہ کھلا کر کے اے نمازی روزے دار حج زکات اے قیامت دے دے پکڑے ہوسن اے شرابی کبابی بدماش اللہ رسول دی حد توڑن والے انہاں واسطے علی اٹھ کے کدی کے کھدے ہو سکے بھائی آو بھائی یہ غلط تشریح نہ کری دین کی ٹھیک ہے میرا ایمان ہے کہ جنت علی کی ہے اور علی جنت کا ہے اور میرا یہ بھی ایمان ہے کہ علی اگر سفارش کرے گا تو اللہ جنت دے گا لیکن ہے تو عقیدہ نہ بڑھانا کہ تو کرنا ہی کچھ نہیں نہ علی نہیں مننی نہ حسن نہیں مننی نہ حسین نہیں مننی نہ پیارے ابو بکر نہیں مننی نہ عمر نہیں مننی نہ عثمان نہیں مننی نہ رسول اللہ کی گل مننی اسلام کا باقی رہنا ہے اور باقی مسئلے ہی وہی جلیا بندہ لے بار بار کے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے فلان ہے ڈھنگان ہے یوں ہے یہاں ہے پر موت جنا ٹائم آیا اس وقت مار بھی منجی چنگی گل ہے تو اجے موتا رمڑ دے نا اے فدری دان اسی اٹھ کے آڑ کے نماز پڑھ دی اے ایک کام تے کر جڑا رسول اللہ کیا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اے کام تے تو 5 منٹ دی گل ہے اے تے کرے نہ کوئی نہ تے میں جلیا بندہ لے بار بار کے میں جناب یوں کر دے سمے یہاں کر دے سو رمڑ دے جڑا یوں یہاں یہ ٹائم آیا کر چھڑی اے ایک کام آسان بلال عرض کرتے اللہ کے نبی کہاں پیارے ابو بکر صدیق
کہاں جناب عمر پاک، کہاں عثمان پاک، کہاں علی پاک، اور کہاں میرے جیسا غلام، میں ان کا مقابلہ کہاں کر سکتا ہوں؟ جی جی، جس کے متعلق آپ نے یہ کہہ دیا ہو کہ لوگو جتنا ابو بکر کے مال نے مجھے پھیلا دیا کسی کے لیے نہیں دیا، یہ تو ابو بکر کو اعزاز ہے، قبلی علی آقا، یہ عمر ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی بھیجنا اللہ کو مقصود ہوتا عمر ہوتا، یا رسول عثمان وہ ہے جس کا حیا آپ بھی کرے اللہ کے ملائکہ بھی کرے، علی وہ ہے، ہائے ہائے ہائے، علی وہ ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے کریم آقا آپ نے علی کو پسند کیا، اپنی صاحبزادی کے لیے کون مقابلہ کر سکتا ہے علی کا، میں کہاں؟ لیکن آپ نے پوچھا ہے بلال کرتا کیا ہے، تو اب میں بتانے لگا ہوں، یا رسول اللہ نماز میری اڑی کوئی نہیں، نہ روزے، ساری گلام بھی جگہ میں نماز بھی پڑھا اپنا غلام کیا، لیکن قبلی والے آقا کریم جب سے میں آپ کی غلامی میں آیا بنا کیا، پیارے ابو بکر نے مجھے خریدا، آپ کی بارگاہ میں پیش کر دیا، اس دن سے لے کر آج تک یا رسول اللہ میں کبھی بے وضو نہیں رہا، رسول اللہ نے نوکر نشان کملی والے Yeah.
لگن میں پیالا دو چند اور ضروری چیزیں میں تسا دے سا علاوہ دے کرنا ہے لیکن علی میں تجھے خود ادا کرنا پڑے گا اکھو سبحان اللہ سبحان اللہ او دیتا کرو مہر میں تجھے خود دینا پڑے گا ہمیں غریب ہے اور علی کو شاید کوئی ہے مہر کو تجھے دینا غریبی کا زمانہ تھا نا علی کے پاس زر تھی زر جو آپ کو بہت پیاری تھی جنگ میں آپ جانتے ہیں یہ بحث لمبی ہو جائے زر تھی وہ علی پاک کا کمنٹ کو تیار رسول اللہ یا فرمایا بیچو علی پاک آ کے میں زر بیچنا عثمان پاک وہ زر علی پاک کو لو 500 دینار میں اس زمانے خرید کے لیے اس وچ علی پاک مہر بھی دیتا سیدہ فاطمہ تے پھر کی ہویا کہ علی کو چلی لگنی ہے عثمان پاک چاہ کے دینا کہ علی ہے پیسے کے لوئی اور مالک تسی ہو زر نہ مالک میں ہاں جب علی پاک نے نکاح ہویا نا تے کوئی زر عثمان پاک علی تحفے وچ واپس چاہ دے کہ اے and
حضور رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں آمین. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے 124,000 پیغمبر کا مبعوث نبی ولی غوث قطب دار فقہا صلحا حافظ شہید فقیر پیر اجمعین رحمۃ اللہ تعالی علیہ شہداء کربلا شہداء احد خندق بدر حنین تبوک بزرگان دین چشتی قادری سہروردی نقشبندی اویسی صابری نظامی ہمدانی مشائی بالخصوص پیران پیر پیر دستگیر غوث صمدانی شہباز اللہ مقانی حضرت میرا محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ اقدس کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. اے مالک الملک ہم جتنے بھی دوست یہاں آئے ہیں اے اللہ کسی وجہ سے نہیں آ سکے ارادہ رکھتے تھے اے اللہ آنے والے نہیں آنے والے اے اللہ جس جس کی نیت تھی اللہ سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما. اللہ تیرے گھر میں جتنے لوگ بھی آئے خالی جھولیاں لے کر اللہ سب کی جھولیاں بھر دے. اللہ کسی کو مایوس نہ لوٹا اے اللہ اپنے گھر سے کسی کو مایوس نہ لوٹا اللہ سب کی جائز حاجتیں پوری فرما. الہ العالمین بالخصوص دوستوں نے کہا ہے کہ ان کے لیے دعا کرنی ہے نظر صاحب کے والدین کے لیے دعا کرنی ہے کہ اور بابا خادم صاحب کی زوجہ اور ان کے بیٹے کے لیے اور سعید صاحب کے والدین کے لیے شکیل صاحب کے بیٹے اسے دیابی کے لیے دعا کرنی ہے کہ جن جن دوستوں نے یہ بتایا ہے اللہ تعالیٰ جو ام مرحومین ہیں اللہ ان کی بخشش فرمائے. اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ نصیب. اے مالک الملک کوئی گناہوں کی وجہ سے تیری گرفت میں آ گیا تو اللہ گناہ معاف کر دے. اللہ کوئی بیمار امتحان میں ہے تو اسے کامیابی دے دے. اے مالک الملک تو مہربان ہے غفور الرحیم. اللہ ہم جتنے بھی حاضرین مجلس ہیں اللہ ہماری سب بیویاں نانکا دادکا ننہال ددہال ایمان کی حالت میں جو فوت ہو چکے ہیں بالخصوص اس رکے میں جو دوستوں نے لکھا ہے جن کی والدہ والدین ہیں نانا ہے دادی ہے اللہ فوت ہو چکے اللہ ان کی بخشش فرما. بالخصوص حاجی صاحب کی مرحوما مغفورا مائی سے باقی بخشش فرما. اے اللہ ان کے والد مرحوم کی بخشش فرما. اللہ کریم جو زندہ ہیں اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرما. اے اللہ زندوں کو ہدایت دے. اللہ کریم عالم اسلام کی مسلمانوں کی پاکستان کی خیر فرما. مالک الملک جو کچھ دوستوں کے لیے تیرے بندوں کے لیے جو تیرے گھر میں آئے ہیں محفل میں اتنی دیر بیٹھے اللہ ان کے کھانے کا رزق کا جو دعاؤں کا لنگر کا بندوبست کیا گیا اللہ اس کے بدلے کھلانے والوں کے مال جان عزت و ابرو میں خیر بنا. اللہ جو لنگر کھائے ان کے لیے باعث شفا بنا. اللہ باعث شفا بنا. اللہ کریم اتنے علماء ہیں حفاظ ہیں الہ العالمین ان میں ان حاضرین مجلس میں سے تیرا کوئی ایک نیک بندہ بھی ہے اس کی آمین کے صدقے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کر. حضور سے میں سچی اور پکی محبت دے. اے اللہ جس طرح یہاں کھڑے ہو کر تیرے گھر میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر درود و سلام پیش کیا ہے وقت قریب آئے کہ روزہ رسول کے سامنے کھڑے ہو کر پڑھنا نصیب فرما. یا رسول اللہ یا ابی والا غلاموں کا یہ سلام قبول کریے گا. یا رسول اللہ غلاموں کا یہ سلام قبول فرمائیے گا. یا رسول اللہ وقت قریب آئے کہ غلام آپ کے در اقدس پر حاضر ہو کر پیش کریں. اللہ ہم سب کو مکہ مکرمہ کی بیت اللہ شریف کی روزہ رسول کی حاضری نصیب فرما. بار بار نصیب فرما. اللہ کریم ہمیں زندہ رکھ رسول اللہ کی غلامی میں موت دے رسول اللہ کی غلامی میں. اللہ کریم حاجی صاحب کو بھی پوری مسجد انتظامیہ کو ہاں جی بابر جی آپ تو پہلے ہیں ماشاء اللہ یہ بابر ہے اس کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ اس بچے کو بھی عزت دے. مسجد انتظامیہ پہلے محضر قبلہ شاہ جی ہیں امام صاحب ہیں خطیب صاحب ہیں مالک الملک سب دوستوں کو جو تیرے گھر کو آباد رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تو ان کے گھروں کو آباد کر دے. اے اللہ جو تیرے گھر کو آباد رکھتے ہیں اللہ تو ان کے گھروں کو آباد کر دے. اللہ آخری وقت بھی ہماری زبانوں پہ جاری ہو جب دنیا سے جائیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آمین ثم آمین.